Shahenshah-e Madina, As-salatu wa salam zinati arshi mu'alla, As-salatu wa salam. Jab huwe sarkar paida, Amina ki god mein jab hue sarkar paida Amina ki god mein jo mukar kehta tha Kaaba As-salatu wa salam Shahenshah-e Madina As-salatu wa salam Zinat-e-Arsh-e-Mu'alla As-salatu Rabbe Habli Ummati Kahe Te Huwe Paida Huwe Rabbe Habli Ummati Kahe Te Huwe Paida Huwe Rab ne farmaya ke bakhsha as-salatu wa salam ae shahenshah-e madina as-salatu wa salam zinat-e-arsh-e-mu'alla As-salatu wa salam Sare qalam kar do mera ya Kaat lo meri zaba Sare qalam kar do mera ya Kaat lo meri zaba meri nas nas mein basa hai as-salatu wa salam ae shahenshah-e madina as-salatu wa salam zinat-e-arsh-e-mu'alla As-salatu wa salam Main wo sunni ho jameele Qadri marne ke baad Main wo sunni ho jameele Qadri marne ke baad Mera lasha bhi padhega As-salatu wa salam Ae shahenshah-e madina As-salatu wa salam Zinat-e-arsh-e-mu'alla As-salatu Ya Nabi Salam Alayka Ya Rasul Salam Alayka Ya Habib Salam Alayka Salawatullah Alayka Aapka Tashreef Lana Waqt bhi kitna suhana Jagmaga Utha Zamana Horega
ساتھی تھے ترانہ یا نبی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم الہ العالمین. اس بزم نور کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول نصیب فرما. الہ العالمین ہم سب نے تیرے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیث صلاۃ والسلام پیش کیا, تلاوت کلام پاک, نعت رسول پاک, وعظ و نصیحت, ذکر و اذکار. الہی اس تمام کو اغلاس سے پاک فرما کر اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہی اس کا ثواب سب سے پہلے اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرفتوح کو فائد فرما. الہ العالمین اپنے حبیب کے وسیلے سے کل انبیاء کرام رسولان اعظم علیہم السلام کی ارواح کو اس کا ثواب فائد فرما. الہی کل صحابہ, صحابیات, تابعین, تابعیات, جملہ ازواج مطہرات خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول کے والدین کریمین جن کی وساطت سے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو مبعوث فرمایا, مولا سرکار کے والدین طیبین کی روح کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں, مولا قبول و مقبول فرما. الہ العالمین جملہ سلاسل کے اولیاء کرام کی ارواح کو اس کا ثواب فائد فرما. خصوصیت کے ساتھ محرم اسرار ربانی شہباز لامکانی, غوث سمدانی, قطب ربانی, حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح پاک کو اس کا ثواب فائد فرما. سرکار غوث الکل کے وسیلے سے کل اولیاء کرام کی ارواح کو اس کا ثواب فائد فرما. کل مؤمنین مؤمنات, مسلمین مسلمات کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں, قبول و مقبول فرما. الہ العالمین خاص کر آج کی اس بزم محبت میں جو جو حاضر آیا ہے, دامیں, درمیں, قدمیں, سخنیں, جیسا بھی جس کا حصہ ہے, الہ العالمین اپنے فضل سے ان کے آبا و اجداد, عزیز و قارب, لواحقین, رشتہ دار, بالخصوص جس کے والدین ساتھی ایمان کے دنیا سے رخصت ہوئے ہیں, ان کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں, قبول و مقبول فرما. الہ العالمین بزم میلاد کے وسیلے سے تو ان سب کے ساتھ اپنے رحم و کرم کا معاملہ فرما. سب کو سرکار کی شفاعت و زیارت نصیب فرما. الہ العالمین آج کی اس بزم محبت میں جس جس نے بھی حصہ لیا ہے, الہی اسے اپنی رحمتوں سے حصہ نصیب فرما. اپنے حبیب کے در سے بٹنے والی خیرات میں حصہ نصیب فرما. الہی پنجتن کے در سے بٹنے والے ٹکڑوں میں حصہ نصیب فرما. مولا کائنات دنیا و آخرت میں بھلائیوں سے حصہ نصیب فرما. مولا ان کے کاروبار میں برکتیں وسعتیں نازل فرما. الہ العالمین مسلمانوں کے کاروبار عصبیت کے شکار ہیں, الہی عالم غیب سے ان کی امداد فرما. مولا کائنات اپنے فضل سے اس بزم محبت میں جو جو بھی حاضر آیا, مولا ہم میں کوئی بیمار ہو اسے شفا نصیب فرما. خصوصیت کے ساتھ سونو بھائی کی والدہ محترمہ کی طبیعت ناشاد ہے, مولا اپنے حبیب کی ماں کے تلووں سے مس ہونے والی خاک کے وسیلے سے انہیں صحت نصیب فرما, شفا نصیب فرما. جناب قاری یوسف رضا سنبھلی صاحب کی طبیعت ناشاد ہے, مولا اپنے فضل سے ان کو بھی صحت کاملہ نصیب فرما. الہ العالمین اپنے حبیب کی ولادت باسعادت کے ماہ مبارک کے مہینے میں ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے شاد کام فرما. الہی ہم میں کوئی بھی بیمار ہو اسے شفا نصیب فرما. الہ العالمین بے اولاد کو نیک صالح اولاد نصیب فرما. مولا جو قرض دار ہیں انہیں بار قرض سے سبک دوشی نصیب فرما. الہ العالمین اس بزم محبت کو سجانے سوارنے کے لیے تیرے حبیب کے شہدائی دور دور سے چل کر کے آئے, بالخصوص علماء کرام ہیں, الہ العالمین ان کی محنتیں ہیں. مولا کائنات